تھاون یتن اس کلن آب آس ون تراون اٹھو اپریل ترہ اپریل تان آب پہ اڈس تھی جوان وون کل یہ تم کہہ فٹ بہ فٹ پندہ فٹ اجہ کھجہ ونکس ڈائی فٹ ترے فٹ تھم سہ پہ کپر یہ آب بار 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 ہے عید پوس تھی لاگان ہمن کامن یمن کامن مگر یت آب پشی توجہ زہی تھی السلام علیکم آداب آپ دیکھ رہے ہیں گڈ مارننگ کشمیر جیسے کہ آپ سب کی سبھی کو پتا ہے کہ رائس کی سیپلنگ ہو رہی ہے آج اور آج ہمارے نار ڈسٹرکٹ میں آئے ہیں یہاں پر کچھ لوگ ہیں ان سے بات کریں گے انکل تون خیر مقدم السلام علیکم وعلیکم السلام انکل تھی ورنہ تہ کیا نا تو کت پہ تھی بہت سبحان پورہ مجھے احمد اللہ صوفی نا ٹھیک آب پرابلم زبردست آب پرابلم نا مطلب اہم کنشے آب بن بسا کھین ویسے گا لیٹ یہ تقریباً گھس ون اٹھن دہن دہن تان یہ آب تو باقی تھز سیزن از یہ زن گھس آس آز برہ اٹھ دہ تھی پورمت لہٰذا آب پرابلم زبردست اس بیکار آج آب تھی پان وچان سان تھجوان آب کی بلکہ آز آو تھجوان آب ونیک تین کھین گئی پندہ دہ وہ دہ یل تن گورمنٹس بار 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 ہے عید پوس تھی لاگان ہمن کامن یمن کامن مگر یت آب پشی توجہ زہی تھی بڑین بڑین عہدیدار نش گئی کہین چھ اندر تو لہٰذا بڑ مشکلات گھن آسان نندی بہونی یتن اس کلن آب آس ون تراون اٹھو اپریل ترہ اپریل تان آب پہ اڈس تھی جوان وون پہ آب ٹٹن توتان کلن صفائی گھن کہین یل تن اس پہ ژتجی گام یت کل پہ شکل تل آر یہ آر بت گنڈن یہ کھسن دون کلن مزہ زن دریا ریشیس مز گھن یہ آب یہ بتو مز مگر تر لگو ڈوزر باش بولڈر وولڈر تلو سہ گو سنر تپر تم نیو دریا کن آب یہ پکان کہ اوے اس لیٹ بوٹم تھجکات کیس تر مز شنا آب تس یہ استعمال پی کر ونکس پمپ گھر پتہ گھر واٹر سپلائی گھر پتہ گھر اس لیے مجبور گھن گورمنٹ یہ آب تراؤن خطر کی مگر زمیندار مجبور یل تن زمیندار کت بچن چلان نت نس پرابلم گھن کھین زن یمن کلن جناب بلی ہمو لگ نریگا پوس تھی وچو یتس زمینس کیا پکی مز یل تم کنشے آب پشی کم لاگان کل یہ تم کہہ فٹ بہ فٹ پندہ فٹ اجہ کھجہ ونکس ڈائی فٹ ترے فٹ تھم سہ پہ کپر یہ آب لہٰذا یہ گو لیٹ پہنس یل تن آز برہ دہ دہ گھس آب یت گوت لہٰذا آب پرابلم زبردست۔